क्या लगता हूँ, वो बदतमीजी से बोला और तेजी से इसको बेड पर पीछे की तरफ धक्का दिया। आफरीन भाई छोड़े मुझे, मैं कह रही हूँ मुझे छोड़ दें, वो चीखती हुई बोली थी। मगर इस पर तो शैतान ही सवार था ना मेरी जान, भला अब क्यों छोड़ूं तुम्हें, फिर कौन सा हाथ आना है तुमने, वो कहते साथ ही इस पर झुकने लगा था जब अचानक सहर ने साइड टेबल से औजार उठाया और जोर से इसके सर में दे मारा। तेरी, अब वो जोर से सर को जकड़ लिया, इसे गालियां बकने लगा। मगर सहर तेजी से बेड से उठी। अफरीन ने इसे पकड़ने की खातिर हाथ बढ़ाया तो इसका दुपट्टा गले से निकलकर इसके हाथ में रह गया। सहर अंदर धुन भागती मेन डोर की तरफ आई। इसने दरवाज़ा खोला ही था कि सामने ही सलार शाह को देखते वो तेजी से इसके सीने से लगी थी। वो अब इसके गिर्द सख्ती से बाजू लेटे इसके सीने में छुपने की कोशिश कर रही थी। इसके आंसू और इसके वजूद की कपकपाहट महसूस करके सलार को खटका सा हुआ। सहर, आप ऐसे क्यों रो रही हैं? बच्चे, क्या हुआ आपको? सलार इसकी कमर थपथपाते हुए नरमी से बोला था, मगर तभी इसकी नज़र पीछे से आते आफरीन शाह पर गई। इसके सर से खून और हाथों में सहर का दुपट्टा देखकर सलार को फौरन मामला समझ में आ गया था। वो झटके से रोती धोती सहर को खुद से अलग करता आफरीन तक आया। जवाब इसे देखकर खौफजदा हो चुका था। सलार दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि जैसा वो सोच रहा है वैसा कुछ ना हो, क्योंकि वो जानता था कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो वो खुद को कंट्रोल हरगिज़ नहीं कर पाएगा। वो ये भी भूल जाएगा कि ये इंसान इसकी फूफो का इकलौता बेटा है। सलार शाह के लिए घर की इज्जत से बढ़कर अपनी जान भी नहीं थी। यहाँ क्या कर रहे हो तुम? वो इसके सामने रुक के बोला तो आफरीन ने पीछे खड़ी सहर को देखा। जवाब कपकपा रही थी वो। तुम इससे पूछो ना, इसने मुझे फ़ोन करके बुलाया था, मैं यहाँ आया तो तुम सब थे ही नहीं, फिर ये मेरा हाथ। इससे पहले कि वो बात मुकम्मल करता सलार का ज़ोरदार मुक्का इसके जबड़े में लगा था। तभी इन सब के शोर से मन्नत उठकर सीढ़ियों की जानिब आई थी, लेकिन नीचे का मंजर देखकर इसकी हालत गर्क हुई। सलार को आफरीन पर यूं बरसते और अपनी प्यारी सी गुड़िया को यूं रोते तड़पते देख मन्नत तेजी से नीचे आई। वो सहर के पास पहुंचकर इसे शिद्दत से खुद भी भेज गई। वो तो मज़ीद उठ के बिखरी मौत में बुरी थी। मैं ज़रा गैरत नहीं है? अपने घर की इज्जत पर बुरी नज़र रखते हो? तुम्हें डूब मरना चाहिए था, मगर अफसोस तुम नहीं मरे, तो मजबूरन अब ये काम मुझे करना होगा। सलार इसका गिरबान पकड़कर जोर से चिल्लाया था। गुस्से से इसका चेहरा बिल्कुल सुर्ख हो चुका था। मन्नत, जो अभी तक मामले से अनजान थी, सलार की धाड़ ने इसके 14 तबक रोशन किए। सलार ने कहते ही साथ ही अपनी जीन्स की जेब से अपना वेपन निकाल कर लोड किया ही था कि मन्नत भागकर इस तक आई और वेचेन इसके साथ से खींच कर नीचे फेंका। प्लीज़ आप ऐसा मत करें, खुदारा इन्हें इस वक्त बस यहाँ से निकाल दें। वो खुद भी रोती हुई इसका बाजू पकड़कर इल्तिजा करती बोली। तो सलार ने सुर्ख नज़रों से इसे देखा था। जवानी की दहलीज पर कदम रखने के बाद आज पहली दफ़ा मन्नत ने इसे छुआ था। इसके नरम वो नाजुक उंगलियों का मस सलार के गुस्से को बिल्कुल मलका ज़ायल कर रहा था। मगर दोबारा जब इसे आफरीन की हरकत याद आई तो वो मन्नत को नरमी से थाम कर इसे पीछे करता इसकी तरफ बढ़ा। जवाब सर को पकड़े नीचे बैठा था। मन्नत ने एक नज़र नीचे ज़मीन पर पड़े सहर को दुपट्टे की तरफ देखा, फिर आगे बढ़ाकर इसे उठाकर सहर की जानिब बढ़ाई। इसके बाद सलार शाह ने इसे धमक कर रख दिया था और जब वो बिल्कुल अधमुँ हो गया था तो मन्नत ने रोते हुए बमुश्किल ही सलार को ज़बरदस्ती से अलग किया। वो भी मौका पाता लड़खड़ा कर भागता हवेली से निकल गया था। वो दोनों अब सहर की जानिब आए थे, जो अब हिचकियों से रो रही थी। पानी लाएं। सलार सहर के गिर्द बाजू कशीदा मन्नत से बोला तो वो फौरन किचन की तरफ भागी। वो इसे एक सोफे के पास लाया और नरमी से इस पे बिठा दिया। ये ले, ठंडा पानी पिए। मन्नत भी इसकी दूसरी तरफ बैठी पानी का गिलास इसके होंठों से लगा गई। सहर ने इसे बेमुश्किल एक घूंट ही पिया और गिलास को परे धकेल दिया। गुड़िया, बस आगा साईं को आने दें, एक मरतबा इस खबीस को तो हवेली से पता ही कटवाता हूँ। फिर सलार इसकी तरफ देखता बोला तो सहर ने तड़प कर इसकी जानिब देखा। नहीं नहीं लाला, प्लीज़ आप दोनों किसी को कुछ मत बताइएगा, प्लीज़ प्लीज़, वो रोती हुई बोली। तो सलार ने इसे दुख से देखा और इसकी हालत भी समझ सकता था। एक लड़की कभी भी अपने लिए ये बात सुन या बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। ओके, हम किसी को कुछ नहीं बताएंगे, आप भी अब रोना बंद करें। मन्नत इसे अपने सीने से लगाए मोहब्बत से बोली तो सहर ने सर हिलाया था। वो पहले ही सलार से नजरें नहीं मिला पा रही थी। अगर बाबा साईं, आगा साईं या अमान शाह को पता चल जाता तो वो तो शर्म से ज़मीन में घड़ कर रह जाती। अब इन्हें रूम में ले जाएं और कोई स्पून ओवर
ٹیسن دیں، میں یہاں موجود ہوں، آپ دونوں بے فکر رہیں۔ سلار منت سے مخاطب ہوا تو وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی اور ساتھ سحر کو بھی سہارا دیکھ کر اٹھایا۔ پھر وہ دونوں اوپر کی طرف بڑھیں تو سلار نے بھی صوفے کے بیک سے ٹیک لگائی اور آنکھیں موند گیا۔ وہ لوگ عصر کے وقت ہی واپس آئیں گے۔ تب تک سلار بھی اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ منت اور سحر بھی اپنے کمرے میں سو چکی تھی۔ سحر دکھ اور رونے کی وجہ سے بے حد جب کرا رہی تھی تو منت نے اسے زبردستی نیند کی گولیاں دے کر سلا دیا۔ سحر کی وجہ سے وہ بھی کافی پریشان تھی۔ سلار کا سحر کو یوں پیار دینا منت کو بہت اچھا لگا تھا۔ جو بھی ہو، اپنا خون تو اپنا ہی ہوتا ہے۔ بچیوں کو اٹھا دے، کھانا کھا لے۔ وہ بھی معلوم نہیں دوپہر میں کچھ کھایا ہوگا تینوں نے یا نہیں۔ سب لوگ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے جب آغا سائی کھانا سرو کرتی نور بیگم سے مخاطب ہوئے۔ پھر وہ خود بھی اس کے ساتھ لیٹ گئی تھی کیونکہ اس کی اپنی طبیعت بھی نہیں ٹھیک تھی۔ جی بابا صاحب، آپ لوگ شروع کریں، میں انہیں دیکھتی ہوں، وہ کہتی ہوئی اوپر کی طرف آئیں۔ پہلے وہ سلار کے کمرے میں گئی تو وہ اسٹڈی میں موجود کچھ فائلز چیک کر رہا تھا۔ اسے پیغام دے کر وہ منت اور سحر کے کمرے میں آئی تو وہ دونوں کمبل میں لپٹی گہری نیند میں سوئی تھی۔ سحر منت بچے آئیں ڈنر کے لیے۔ وہ قریب آ کر بلند آواز میں بولی۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں کو جگا چکی تھی۔ یہ آپ دونوں کی آنکھوں کو کیا ہوا ہے؟ لگ رہا ہے روتی رہی ہیں دونوں۔ ان کی سوجی آنکھیں دیکھ کر فکر مندی سے بولی تو منت نے ایک نظر سحر کو دیکھا، پھر ان کی جانب متوجہ ہوئی۔ نہیں تائی امی، وہ دراصل ہم دونوں کافی دیر سے سو رہی تھیں، اس لیے اب آنکھیں ایسی ہو گئی ہوں گی۔ آپ پریشان مت ہوں اور نیچے چلیں، ہم بھی آتے ہیں، بولی تو نورشاہ بھی اس بات میں سر ہلاتے انہیں جلدی آنے کا کہہ کر کمرے سے نکل گئیں۔ چندہ کچھ نہیں ہوگا، آپ کیوں اتنی ٹینس ہو رہی ہو؟ اگر آپ اس طرح خاموش اور پریشان رہیں گی تو سب کو شک ہو جائے گا۔ اب آپ کا فیس واش کریں، پھر ہم نیچے چلیں گے۔ منت سحر کا خوف سے فاقہ چہرہ دیکھ کر نرمی سے بولی۔ منت، اگر سلار نے کسی کو کچھ بتا دیا تو میں کیا کروں گی؟ وہ دوبارہ سے دکھی ہوتی بولی تو منت نے اس کا ہاتھ پکڑ کر سہلایا۔ میں جانتی ہوں انہیں، وہ کسی کو بھی کچھ نہیں بتائیں گے۔ آپ بے فکر رہیں اور آپ جائیں واش روم جلدی سے، منت نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا تو وہ اپنا دوپٹہ اٹھا کر واش روم میں چلی گئی۔ پیچھے منت نے بھی اپنا دوپٹہ اٹھا کر اوڑھا اور سب کو دینے کے لیے جواب سوچنے لگی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر جو سلار شاہ نے واقعی کسی کو کچھ کہہ دیا ہوا تو وہ سحر نے تو رونا شروع ہو جانا ہے۔ جی مورے، آپ کو کوئی کام تھا کیا؟ کچھ دیر پہلے ہی سلار شاہ کے ملازم نے پیغام دیا تھا کہ اسے نور شاہ بلا رہی تھی، اس لیے وہ فوراً اپنے سارے کام ایک طرف رکھتا ان کے کمرے میں آیا۔ وہ ان کے کمرے میں داخل ہوا تو وہ الماری سے زیورات کے باکس نکال کر بیڈ پر رکھ رہی تھی۔ ہاں بیٹا، آپ بیٹھیں، میں ذرا یہ زیورات نکالوں، پھر آپ سے بات کرنی ہے مجھے، وہ اسے دیکھ کر اور نرمی سے بولی تو سلار بھی سر ہلا کر ایک صوفے پہ ٹانگ چڑھائے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد ہی نور شاہ اپنا کام مکمل کر کے اس کے قریب آ بیٹھی تو وہ اس کے گرد اپنا بازو پھیلاتا انہیں اپنے حصار میں لے گیا۔ مجھے آپ سے کہنا ہے کہ آپ شادی کا دن قریب ہے، بالکل، اور آپ کے بابا صاحب نے تو سختی سے منع کر دیا ہے کہ کوئی فنکشن وغیرہ نہیں ہوگا، بالکل سادگی سے نکاح ہوگا اور رخصتی کر دی جائے گی، مگر بچیوں کے کچھ خواب ہیں، کچھ خواہشات ہیں تو جو ہم یوں رد نہیں کر سکتے۔ میں تو ایک بے بس اور بے زور عورت ہونے کی حیثیت سے اس حویلی میں کوئی بات نہیں کر سکتے، مگر آپ ایک مرد ہیں اور میرے بیٹے بھی ہیں، اس لیے میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آج یا کل آپ ان تینوں کی کہیں شاپنگ پہ لیتے جائیں، تینوں نکاح کے کپڑے جوتے لے لیں گے، اور ویسے بھی منت کی طبیعت آج کل تھوڑی اپ سیٹ ہے، وہ بھی فریش ہو جائے گی۔ انہوں نے سلار کو دیکھتے تفصیل سے اپنی بات مکمل کی تو سلار نے انہیں دیکھا۔ آئی ایم سوری مورے، لیکن ان کا باہر جانے کے حق میں بھی نہیں ہوں۔ آپ کپڑوں وغیرہ کے لیے پریشان نہیں ہوں، میں نے ایک ڈیزائنر سے بات کر لی ہے، وہ کل ہی اپنے تمام کلیکشن حویلی لائیں گی، تو آپ لوگ پسند کر لیجئے گا، سلار شاہ نے آہستہ آواز میں کہتے سارا مسئلہ ہی حل کر دیا تو نورشاہ بھی مسکرا دی۔ ہم اپنی چھوٹی سی نازک سی گڑیا آپ کے حوالے کر رہے ہیں سلار، آپ ان کا بہت خیال رکھنا، وہ محبت سے اس کے کندھے پہ سر رکھتی ہوئی بولی تو سلار کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ آپ کو کوئی شک ہے مجھ پر تو بتا دیں، وہ مسکرا کر بولا تو انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، مجھے اپنے بیٹے پہ کوئی شک نہیں ہے، میں جانتی ہوں میری سلار عورت کی عزت کرنا اچھے سے جانتے ہیں، وہ پر یقین لہجے میں بولی تو سلار اٹھ کھڑا ہوا، ان کی پیشانی چوم کر وہ انہیں خدا حافظ کہتا ان کے کمرے سے باہر نکلا۔ اسے آغا سائی نے مردان خانے میں بلایا تھا تو وہ تیزی سے راہداری پر چلتا، ساتھ ساتھ موبائل پر ٹائپنگ بھی کر رہا تھا۔ وہ تیزی سے چلتا اچانک کسی مومی وجود سے زوردار ٹکرایا اور اس کا موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے فرش پر گر گیا۔
منت ابھی چینک مار کر گرتی گئی، سالار شانی سے اچانک اس کے کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود سے لگایا۔ ریلیکس، وہ اس کی کمر تھپتھپاتے ہوئے نرمی سے بولا تھا۔ منت جو اسے